की ग़ीबत ना करो। अयुहिब्बु अहदुकुम अन यअकुल लहम अख़ीहि मैतन, क्या तुम में से कोई पसंद करता है कि अपने मुर्दा भाई की लाश को खाए, मुर्दा भाई का गोश्त खाए। फकरिहतुमूहु, तुम्हें ये बात यकीनन नापसंद है। वत्तक़ुल्लाह, तो अल्लाह ताला से डरो। तो नबी गोया अल्लाह ताला ने इस आया मुबारका में ग़ीबत करने को मुर्दा भाई की के गोश्त के खाने से तशबीह दी है। और वाक़अतन जो किसी की ग़ीबत करता है गोया कि उसका गोश्त खाता है। और एक हदीस है तरग़ीब व तरहीब में इमाम मुंज़री ने रिवायत की है, नकल की है कि दो औरतों ने रोज़ा रखा हुआ था तो उनको शदीद रोज़ा लग गया। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर की गई, सरकार ने उनको बुलाया तो आपने फरमाया कि तुम क्या करो कि उंगली डालो अपने हलक में कि तुम्हारे पेट में जो है बाहर आ जाए। तो उन्होंने ऐसे किया तो अंदर से खून और बोटियां निकली। तो आपने इरशाद फरमाया कि क्या तुमने फ़लाँ जगह पे बैठ के फ़लाँ औरत के बारे में ग़ीबत नहीं की थी? उन्होंने कहा हाँ। तो फरमाया ये अल्लाह ताला ने तुम्हें दिखाया है, तुमने उसका गोश्त खाया है, उसका खून पिया है। कभी कभी अल्लाह ताला गैर मरी चीज़ों को मरी बना देता है कि जो नज़र नहीं आने वाली उनको एक महसूस शक्ल में दिखा देता है। जैसे क़यामत वाले दिन हमारे आमाल तोले जाएंगे, हालांकि आमाल कोई तोलने वाली चीज़ तो नहीं है, मगर उस दिन हमारे आमाल को कोई विजिबल शक्ल दे दी जाएगी और उनको तोला जाएगा। तो गोया किसी की ग़ीबत करना ये उसका जिस्म खाना है। और ये एक ऐसा गुनाह है, ऐसा ये आम हो गया है कि गुनाह करते हुए इंसान को एहसास होता है मैं गुनाह कर रहा हूँ। कोई चोरी करता है तो उसको ये ख्याल होता है मैं चोरी कर, डाका डालता है, कत्ल करता है, बदकारी करता है, तो उसको ये बहरहाल एहसास होता है कि मैं ये गुनाह कर रहा हूँ। मगर ये एक ऐसा गुनाह है कि लोग करते हैं और उनको एहसास भी नहीं होता कि हम गुनाह कर रहे हैं। इसीलिए हदीस पाक में इसको जिना से बदतर कहा गया है, गीबत को जिना से बदतर कहा गया है। उसकी दो वजह है इसके बदतर होने की जिना से। एक तो यही है कि इससे तौबा की इंसान के अंदर फिक्र नहीं पैदा होती कि इसकी बदबू ही महसूस नहीं होती। तो जब इसका गुनाह होना ही इंसान को मालूम नहीं होता तो वो तौबा कैसे करेगा। और दूसरी वजह यह है कि जिना करता है आदमी तो अमूमन वो दो इंसान एक बुराई के ऊपर कल्बी तौर पर आमादा होते हैं। इसमें यह है कि जिनके बारे में बुराई की है वो जब तक माफ नहीं करेंगे वो माफी मिल ही नहीं सकती। वो तो अल्लाह का हक है, वो तो अल्लाह ये हुदूदुल्लाह में से है ना। तो अल्लाह ताला चाहे तो माफ कर दे, मगर ये तो बंदों का हक है। किसी के बारे में दिल आजारी करना ये तो बंदों का हक है। तो बंदे माफ नहीं करेंगे तो वो माफ नहीं हो सकता। इस वास्ते ये उससे बदतर है। तो गोया जो गुनाह हमारे नजदीक बहुत बदतर है ये उससे भी बदतर है। तो अल्लाह ताला हमें इसके बारे में सोच अता फरमाए कि हम किसी के बारे में उसकी पीठ पीछे उसकी ऐब जोई न करें, उसका गिला न करें।
اس میں ہر وہ چیز شامل ہے کہ اگر اس کو پتہ چلے تو اس کو وہ اچھا نہ لگے. جیسے ہمیں اچھا نہیں لگتا جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فلاں بندہ ہمارے بارے میں اس نے یہ کہا ہے تو ہمیں نہیں اچھا لگتا. تو پھر ہم خود کیوں کسی کے بارے میں برا کہنے کے لیے تیار ہو. اور یہ سمجھے کہ اس کے اندر پھر تھوڑی سی اس کی وضاحت کرنا پڑے گی. حتیٰ کہ علماء نے یہ فرمایا ہے کہ غیبت صرف اس کی ذات کی نہیں ہوتی، غیبت اس کے ہر حوالے سے ہوتی ہے. کسی کے مکان کو برا کہنا، کسی کی سواری کو برا کہنا، یہ بھی غیبت میں آتا ہے. مطلب ہے کسی کی گاڑی کا مذاق اڑانا، یار کوئی گاڑی رکھی ہوئی ہے وہ تو دیکھنے کو دی نہیں چاہتا، تو وہ مکان ہے تو یعنی اس کو تکلیف ہوگی کہ میں جس حالت میں ہوں ٹھیک ہوں، اس نے میرے بارے میں ایسی باتیں کیوں کی. مگر یہ ہے کہ ہم صبح و شام، اور پھر خدا تعالیٰ ہی محفوظ رکھے، میں نے محسوس کیا ہے کہ ہر طبقے کے لوگ ایک دوسرے کی غیبت کرتے ہیں. ڈاکٹروں کی کرتے ہیں، اور کسی فن کے لوگ ایک دوسرے کی کرتے ہیں. حتیٰ کہ علماء کو دیکھا ہے کہ وہ دوسرے علماء کی غیبت کرتے ہیں. جی وہ ایسے ہے، وہ ایسے ہے، وہ ایسے تقریر کرتا ہے، وہ ایسے بولتا ہے، وہ ایسے. کہ شیطان ہمیں اکسا رہا ہے، ہمیں جہنم کی طرف کھینچنے کی پوری کوشش کر رہا ہے. وہ اپنی ڈیوٹی بڑی تندہی سے ادا کر رہا ہے. جب آدمی کسی کی غیبت کرتا ہے تو اپنی نیکیاں اس کو دیتا ہے اور اس کے گناہ اپنی طرف کھینچتا ہے. تو گویا نقصان ہی نقصان کا کہ اس کے گناہ اپنی طرف لا رہا ہے اور اپنی نیکیاں اس کو دے رہا ہے. روز قیامت ایک آدمی اٹھے گا تو اس کے نامہ اعمال میں کوئی نیکی نہیں ہوگی. وہ کہے گا کہ یا اللہ میں نے تو 10 حج کیے تھے، میں تو اتنی میں نے زکوٰۃ بھی دی ہے، نمازیں بھی میں پڑھتا تھا، یہاں تو کچھ بھی نہیں لکھا ہوا. وہ نمازیں میری کدھر ہیں، میرے حج کدھر ہے، میری زکوٰۃ کدھر ہے. تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا صحیح کہتا ہے، تو نے حج بھی کیے، تو نے نمازیں بھی پڑھی، تو نے روزے رکھے، فلاں کیا، مگر اغتبت فلانا وخدعت فلانا وقذفت فلانا وبہت فلانا. فلاں پر تو نے بہتان رکھا، فلاں کی تو نے اس پر تو نے تہمت لگائی، فلاں کی تو نے غیبت کی، فلاں کی تو نے دل آزاری کی. اس لیے تیرا روزہ فلاں کو دیا ہے، تیری زکوٰۃ فلاں کو دے دی گئی ہے، تیرے حج فلاں کو دے دی گئی ہے، لہٰذا تیرا کھاتا صاف. تو اس لیے یہ سراسری نقصان ہے. اس لیے ہمیں عہد کرنا چاہیے، خاص کر یہ جو لوگ ہم اعتکاف میں بیٹھے ہیں، یہ عہد کر کے اٹھے کہ ہم نے کسی کے بارے میں برا کیا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو بھی عطا فرمائے اور ہر مسلمان کو عطا فرمائے. ایک بزرگ جو تھے ان کو پتہ چلا کہ کوئی ان کے بارے میں برائی کر رہا، تو انہوں نے اس کو کھجوروں کا تھال بھیجا تحفے کے طور پر. شیخ شبلی یہ اس طرح ان کا نام ہے. تو اس کو بڑی شرمندگی آئی، اس نے آ کر معذرت کی کہ میں تو آپ کے بارے میں بری بات کہہ رہا تھا اور آپ نے مجھے یہ کھانے کی چیز بھیجی ہے. آپ نے فرمایا نہیں، تو میرا محسن ہے، تو میرا محسن ہے، تو نے میرے اوپر احسان کیا کہ تو نے میرے گناہ کھینچے ہیں، تو نے اپنی نیکیاں مجھ کو دی ہیں. جی تو میں نے تو اس لیے تجھے بھیجا ہے،
یہ چیز بھیجی ہے، تو نے میرے اوپر احسان